کتاب الشفا سے جی یہ بواسیر کا روحانی علاج ہے۔ جو شخص روزانہ نماز فجر اور نماز مغرب کے بعد 11 بار اللہ تعالیٰ کے اسماء گرامی یا مالکو یا قدوسو کے پڑھنے کا معمول بناتا ہے تو وہ شخص ہمیشہ کے لیے بواسیر کے مرض سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ شرط یہ ہے اول و آخر کم از کم 11 مرتبہ کوئی درود پاک جو آتا ہو وہ ضرور پڑھیں۔